خواتین ہراس کے معاملے پر وزیراعلی پنجاب نے شکایت سیل قائم کر دیا۔ شکایت سیل میں خواتین پولیس اہلکار اور افسران کو شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے چیف رپورٹر مجاہد شیخ سے۔ جی مجاہد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار نے وزیراعلی ہاؤس میں اپنے جہاں پہ وہ دفتر میں بیٹھتے ہیں وہاں پہ ایک سیل کا قیام کرنے کا فیصلہ کیا ہے کہ جو خواتین پنجاب بھر کی جنہیں ہراساں کرنے کے حوالے سے شکایات ہوتی ہیں وہ اپنی تحریری شکایت اور خود وہاں پہ اس سیل میں اپنی شکایت جو ہے وہ اس کا اندراج کر سکتی ہیں۔ اس سلسلے میں جو لاہور پولیس کی خواتین ہیں، پولیس اہلکار اور پولیس افسران جو ہیں خواتین، ان کے انٹرویوز کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے اور اس سلسلے میں وزیراعلی پنجاب نے احکامات دیے ہیں کہ وہ اس کی خود مانیٹرنگ کریں گے اور ان کو موصول ہونے والی جو شکایت ہے اس پر فوری طور پر متعلقہ پولیس افسران کو ہدایات بھی جاری کیا جائے کریں گے۔ ٹھیک ہے، ہدایات بھی جاری کی جائیں گے۔ مجاہد شیخ، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔